شری مختار عباس نقوی، میں مختار عباس نقوی ایشور کی شپتھ لیتا ہوں کہ میں ودھی دوارا استھاپت بھارت کے سمویدھان کے پرتی سچی شردھا اور نشٹھا رکھوں گا، میں بھارت کی پربھوتا اور اکھنڈتا اچھوڑ رکھوں گا، میں سنگھ کے منتری کے روپ میں اپنے کرتویوں کا شردھا پورن شدھ انتکرن سے نروان کروں گا، میں بھے یا پشپات انراگ یا دویش کے بنا سبھی پرکار کے لوگوں کے پرتی سمویدھان اور ودھی کے انوسار نیائے کروں گا، میں مختار عباس نقوی ایشور کی شپتھ لیتا ہوں کہ جو وشے سنگھ کے منتری کے روپ میں میرے وچار کے لیے لایا جائے گا اتھوا مجھے گیات ہوگا، اسے کسی ویکتی یا ویکتیوں کو تب کے سوائے جبکہ ایسے منتری کے روپ میں اپنے کرتویوں کا سمیک نروہن کے لیے ایسا کرنا اپیکشت ہو، میں پرتیش اتھوا پرتیش روپ سے سنسوچت یا پرکٹ نہیں کروں گا۔ بہت بہت بدھائی، شبھ کامنا۔